حکومت پنجاب کا انقلابی قدم، کاشتکاروں کے لیے صوبہ بھر میں 30 زرعی منڈیوں اور تمام ماڈل بازاروں میں کسان پلیٹ فارم مخصوص جگہ کا قیام، جس کے تحت کاشتکار صارفین کو براہ راست پھل اور سبزیاں مخصوص کردہ جگہ پر کمیشن اور مارکیٹ فیس کی ادائیگی کے بغیر فروخت کر سکتے ہیں۔ حکومت کی طرف سے مخصوص جگہ پر کاشتکاروں کے بیٹھنے اور پینے کے صاف پانی کا انتظام کیا گیا ہے۔ ٹنل فارمنگ کے کاشتکار بھی اس موقع سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی شکایت کی صورت میں مارکیٹ کمیٹی کے موجودہ عملہ یا متعلقہ ڈپٹی کمشنر کے دفتر سے رابطہ کریں۔ محکمہ زراعت، حکومت پنجاب۔